बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अहबाब ज़िक्र हमारा मुआशरा इतनी गिरावट का शिकार है कि पहले हम ये सुनते थे कि लोग किसी की खुशी का मजाक उड़ाते हैं, अब लोग जनाज़ों का भी मजाक उड़ाने लगे हैं। ये कल की खबर है कि बहुत बड़ा एक इंसिडेंट हुआ है। मौलाना तारिक जमील साहब जो एक बड़े नामवर आलिम दीन हैं, उनके बेटे आसिम जमील साहब की अचानक जो वफ़ात हुई है, उस पर सोशल मीडिया पे एक बहस चली हुई है। आया कि मौलाना तारिक जमील साहब के जो बेटे हैं आसिम जमील साहब, उनको कत्ल किया गया या उनके साथ कोई हादसा पेश आया है या उन्होंने ख़ुदकुशी की है। इस पर सोशल मीडिया पे ऐसी बहस चली हुई है कि आप खुद हैरान होंगे। आपने भी इसको मुलाहज़ा किया होगा कि सोशल मीडिया पे जो तूफ़ान बदतमीज़ी चल रहा है, कोई उनके बेटे की मैयत को भी उन्होंने मजाक बनाया हुआ है। इस पर मौलाना तारिक जमील साहब के जो बड़े बेटे हैं, उन्होंने जनाजे को छोड़कर सोशल मीडिया पे आके लोगों को समझाया और आकर वजाहत पेश करनी पड़ी। ये हमारी कौम की हालत है, हम कितनी गिरावट के शिकार हैं। इस पर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए। हमारे हाज़िर होने का मकसद कोई व्यूज़ लेना नहीं है, बल्कि इस इंसिडेंट के ऊपर बात करने के लिए आज हमने खुसूसी वक्त लिया है इस टॉपिक के ऊपर बात करने के लिए कि आखिर हुआ क्या, ये हादसा पेश आया है या ख़ुदकुशी की है या फिर उनको कत्ल किया गया। इस पर बात करने के लिए इंतहाई मुअज़्ज़ज़ शख्सियत मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल वाहिद हुसैन क़ादरी साहब से टाइम लिया है कि वो आकर हमें बताएं कि आखिर माजरा क्या है, और जो हमारी कौम गिरावट का शिकार है उस पर भी बात होगी, और ये भी हज़रत बताएंगे कि हादसा हुआ है या ख़ुदकुशी की है या फिर उनको कत्ल किया गया। हज़रत बहुत शुक्रिया, आपने हमें कीमती वक्त दिया है। मौलाना तारिक जमील साहब जो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, ये जो मामला हुआ है ये किसी दुश्मन के साथ भी ना हो। जो सोशल मीडिया के ऊपर भी और बाकी जो दीगर सोशल मीडिया के प्लेटफार्म हैं, उस पर हमने देखा है कि ऐसा एक तूफ़ान बदतमीज़ी छिड़ा हुआ है और मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे की वफ़ात को लेकर इस पर आप क्या फरमाएंगे? क्या ये हादसा हुआ है या उनको कत्ल किया गया या फिर उन्हें ख़ुदकुशी की है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि इस अहम मौज़ू के लिए आपने मुझे चुना। जी। बात ये नहीं कि अल्लामा साहब के बेटे ने ख़ुदकुशी की, उनके साथ कोई हादसा हुआ, जी। तबी मौत है, ऐसी बात नहीं होती। पहली बात तो ये है, अल्लाह तबारक व तआला किसी बाप पे ये वक्त दुश्मन पे भी ना आए कि आमीन। उसे बुढ़ापे में अपनी बेटे की, जवान जवान बेटे की। औलाद कोई के जनाजे को कंधा देना पड़े। आमीन। ये बहुत मुश्किल वक्त होता है। अल्लामा साहब के बड़े बेटे, जैसे कि आप कह रहे थे कि उन्होंने वीडियो पैगाम भी उन्होंने जी। शाये किया था कि ये जो तरह तरह की बातें हो रही हैं सोशल मीडिया पे भी, और बाकी इसके अलावा भी जो लोग कह रहे हैं जितना ज़ुबानें उतना बातें, तो उन्होंने सबसे पहले तो ये वाज़ेह किया कि उनके भाई, छोटे भाई जी। आसिम जमील साहब की जो डेथ हुई है वो इस लिहाज से हुई कि उन्होंने सिक्योरिटी गार्ड से पिस्टल लिया और अपने सीने पे शूट कर दिया। अब दो बातें हैं कि उन्होंने शूट क्यों किया, जी। किस वजह से किया, और हमारा रिएक्शन क्या होना चाहिए। डॉक्टर्स की रिपोर्ट और उनके बड़े भाई के बयान को अगर सामने रखें तो ये बात तो वाज़ेह है कि जिस वक्त उन्होंने अपने आप को शूट किया तो वो अपने आप में नहीं थे, नहीं थे। कि उनको बचपन से एक बीमारी थी, दिमागी तवाज़ुन उनका कभी कभी इस तरह बिगड़ जाता था। और मैं आपको बताऊं कि हमारे अपने इस इलाके में अमीर कबीर बाप का अकुलता बेटा जो शहज़ादों की तरह ज़िंदगी गुजारता था, जी। अचानक एक दिन उसके वफ़ात की खबर आई तो पता चला कि उसने अपनी कम पट्टी पे पिस्तौल रखा और गोली चलाई। वजह क्या बनी? यही बीमारी। डिप्रेशन में, इंतहाई दिमाग इतना डिप्रेशन में चला जाता है कि बंदा क्या कर रहा है यानी उसको खुद उसको को भी इस पता नहीं बात होता। का पता नहीं होता कि पता वो नहीं अपने होता साथ क्या कर रहा अपने साथ क्या कर रहा है। है। जी। तो इस लिहाज से तो हम उसको माजूर कहेंगे, सही। अल्लामा साहब के बेटे को, सही। कि उन्होंने जो अपने साथ ये किया वो जानबूझ कर नहीं किया, बल्कि एक ऐसा वक्त आया जब उनको ये करना पड़ा। यानी जिस तरह
بندہ آپس سے بہر ہو جاتا ہے، یعنی برتن توڑ دیتا ہے یا پھر کسی کو جو چیز پڑی ہوتی ہے اٹھا کے مار دیتا ہے، جس طرح کے پاگل دیوانے ہوتے ہیں مجنون قسم کے لوگ۔ ہمارے پاکستان کے جو معاشرے کے اندر خرابیاں ہیں نا، بہت ساری ہیں، بہت علمی ہیں، لیکن ان میں اب یہ خرابی بھی کچھ عرصے سے ہے کہ کسی کی بیماری ہو گئی، کسی کے جنازے ہو گئے، اس پہ بھی مذاق اور میمز بنائے جاتے ہیں، اور بغیر تصدیق کے بات کو چلا دیا۔ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہرت عطا فرمائی ہو تو وہ تو زیادہ نشانہ بنتا ہے۔ جی، مولانا صاحب کی فین فالوئنگ پورے پاکستان میں کی بات نہیں، پوری دنیا میں موجود ہے، سب لوگ ان کے دیوانے ہیں، اور ہمیشہ انہوں نے دوسروں کی اصلاح کا کام کیا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں اس کا اجر دے گا۔ ہمارا جو معاشرہ یہ ننگا معاشرہ ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جی، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو منفی کمنٹ جو پاس کرنے والے ہیں ان کو میرا یہ پیغام ہے کہ بڑا وقت پڑا ہے آگے، جب آپ کا دل کرے تو آپ پھر بعد میں کبھی منفی جو پروپیگنڈا کرنا ہو یا کمنٹس پاس کرنے ہو تو کر لیجئے گا، لیکن ابھی گھر میں جب جنازہ رکھا ہوا ہے تو اگر آپ ان کے ساتھ ہمدردی نہیں کرتے تو کم سے کم اپنی زبانوں کو تو بند رکھ سکتے ہیں، صحیح، اپنی زبانوں کو بند رکھیں۔ اور جو اس کے علاوہ لوگ موجود ہیں جو ان کے چاہنے والے ہیں، بس میں یہی کہوں گا کہ اس وقت جو ہے نا یہ دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صبر جمیل بھی دے، مولانا صاحب اور ان کے خاندان والوں کو، آمین، اور ان کے بیٹے کی مغفرت فرمائے۔ بہرحال ہمارا جو معاشرہ ہے اسے یہ سبق حاصل کرنا چاہیے کہ ایسا معاملہ کبھی کسی کے گھر میں ہو سکتا ہے، اور بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ تقریباً روزانہ ہزاروں کی تعداد میں ایسے واقعات ہو جاتے ہوں گے، لیکن کیونکہ جتنا زیادہ شہرت ہوتی ہے تو پھر وہی بہر اجاگر ہوتا ہے۔ تو ہمارا جو معاشرہ ہے، ہمیں اس معاشرے میں یہ پہلو رکھنا چاہیے کہ جس طرح ہمیں حضور علیہ السلام کی طرف سے یہ سیرت سے ملا ہے کہ دوسروں کے غم میں شریک ہونا، دوسروں کی خوشیوں میں شریک ہونا، کسی کا مذاق نہ اڑانا، جی، اور اس کے علاوہ اگر کوئی مشکل میں ہے، کوئی پریشانی میں ہے تو اس کا ساتھ دینا چاہیے۔ صحیح، بالکل۔ اور اس وقت علامہ صاحب، مولانا صاحب بڑی مشکل میں ہیں، تو ہمیں ان کے بڑھاپے ہمدردی کرنی چاہیے، ان کے ساتھ ہمدردی کرنی چاہیے، دعائے مغفرت کرنی چاہیے، صرف ویوز لینے کی خاطر کہ کیا ہو گیا، کیا نہیں ہو گیا، کیا ہو گیا، تو اس طرح کے تھمبنیل لگا کے یوٹیوب پہ ویڈیوز بنا دینا، تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ تو اس چیز کو میں حادثہ کہوں گا، حادثہ کہوں گا، کہ کیونکہ انہوں نے جس مائنڈ سیٹ کے ساتھ انہوں نے اپنے ساتھ یہ کیا ہے جی، تو میں اس کو معذور سمجھوں گا۔ صحیح۔ ناظرین کرام، آپ نے مفتی صاحب کی بات سنی ہے، ہم نے ان سے سوال کیا کیونکہ ان کی معلومات ان کو ملی تھی کہ جو مفتی صاحب کے جو بیٹے، مولانا صاحب کے جو بیٹے ہیں عاصم جمیل صاحب، کہ آخر ان کے ساتھ کیا ہوا تھا، حادثہ ہوا یا ان کو قتل کیا گیا یا پھر انہوں نے خودکشی کی؟ تو اس کے جواب میں مفتی صاحب نے بڑے احسن انداز میں ہمیں جواب ارشاد کیا، ہمیں اطمینان قلب بھی ہوا کہ جو مولانا صاحب کے بیٹے ہیں ان کے ساتھ ایک حادثہ ہوا ہے، ان کو ایک ذہنی طور پہ بیماری تھی، یہ ڈاکٹروں نے میں رپورٹ کے اندر ڈکلیئر کیا ہے کہ ان کو جو ذہن تھا نا وہ بچپن سے مفلوج تھا۔ اس طرح کوئی بندہ غصے میں آ کر یا کوئی پاگل برتن توڑ دیتا ہے یا کسی کو مار دیتا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا آپ کے محلے میں، ہمارے محلے میں بھی ایسے لوگ ہیں، تو جیسے وہ کسی کو پتھر اٹھا کے مار دیتے ہیں یا پھر کسی کے وہ گالیاں دے دیتے ہیں اور برتن بھی گھر کے توڑ دیتے ہیں۔ مولانا صاحب کا یہ بیٹا بھی ایسی بیماری میں مبتلا تھا، اللہ ایسی بیماری کسی کو نہ دے۔ تو اس حوالے سے ہم نے سوال کیا تھا مفتی صاحب سے، تو مفتی صاحب نے کہا کہ اس کو ہم حادثہ کہیں گے، اس کو ہم خودکشی بھی نہیں کہیں گے اور ان کو قتل بھی نہیں کیا گیا۔ باقی جو مفتی صاحب نے فرمایا کہ ہمارے معاشرے میں یہ سب سے بڑی غلاظت ہے کہ ہم ایک تو تصدیق نہیں کرتے اور بغیر تصدیق کے ہم بات کو شیئر کر دیتے ہیں محض ویوز لینے کے لیے، شہرت حاصل کرنے کے لیے یا کسی کو تنگ کرنے کے لیے۔ اسلام ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دیتا، اسلام ہمیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ کیا مسلمان کے دوسرے مسلمان کے اوپر کیا حق ہے۔ اگر وہ بیمار ہو جاتا ہے تو اس کی جو ہے عیادت کی جائے، فوت ہو جائے تو اس کے جو ہے افسوس کیا جائے، اس کے نماز جنازہ میں شرکت کی جائے، اس کی مغفرت کی دعا کی جائے، یہ مسلمان کے دوسرے مسلمان کے اوپر حق ہے۔ لیکن ہمارے ہاں چونکہ مسلکی طور پہ ایک بہت بڑا جو ہے بری اور گندی فضا چل رہی ہے، مسلک کی اینک ہم سب نے پہنی ہوئی ہے، کوئی کسی کو کافر کہہ رہا ہوتا ہے، کوئی کسی کو کافر کہہ رہا ہوتا ہے۔ آج ہمارا مقصد کسی کے مسلک کے پر بات کرنا نہیں تھا،
نہ ہی کسی کی ذاتی طور پہ کسی کے اوپر بات کرنی تھی، بلکہ آج ہماری جو بات تھی وہ انسانیت کے اوپر تھی۔ یعنی اگر مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے کو گولی لگی ہے، وہ وفات پا چکے ہیں، تو وہ بھی تو ذی روح ہے نا، ان کو بھی تکلیف ہوئی ہوگی۔ ان کے جوان بیٹی کی اگر لاش رکھی ہے تو مولانا صاحب کو بھی تکلیف ہوئی ہوگی، تو ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے ہوئے ہم حاضر ہوئے تھے، اور مفتی صاحب نے بڑے احسن انداز میں ہمیں سمجھایا ہے کہ ہم اس کو نہ قتل کہیں گے، نہ خودکشی کہیں گے، بلکہ ایک حادثہ کہیں گے جو اچانک ان کے ساتھ رونما ہوا۔ اس دعا کے ساتھ ہم اپنی بات کو ختم کر رہے ہیں۔ اللہ نہ کرے کہ ایسا سانحہ کسی دشمن کے گھر میں بھی نہ ہو۔ اللہ کریم ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، آمین۔